बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या सनदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या सनदी या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम प्यारे पाकिस्तान। एक मुबल्लिग इस्लाम की जो हैं वो खूबियाँ जो हैं वो क्या होनी चाहिए, यानी वो शख्स जो तौहीद और रिसालत की दावत देता है उसके बारे में जो है ये जानना बहुत ज़रूरी है कि ये बातें उसके अंदर हैं या नहीं हैं, जो एक सच्चे दीन के जो है वो खिदमतगार की होनी चाहिए या मुबल्लिग की होनी चाहिए। इस सिलसिले में एक बहुत खूबसूरत वाक़या है। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चचा के बेटे हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास के पास एक शख्स आया और उसने यानी कि अर्ज़ किया कि हुजूर मैं तबलीग का काम करना चाहता हूँ, यानी अमर बिल मारूफ और नहीं आनिल मुनकर का काम करना चाहता हूँ। तो आगे से हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, पूछा कि क्या तुम इस मर्तबा तक पहुँच चुके हो? उसने कहा हाँ, तवक्को है, यानी कि उम्मीद है कि मैं पहुँच चुका हूँ इस मकाम पर कि मैं अब तबलीग का काम जो है वो कर सकूँ। फिर इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अगर तुम्हें ये अंदेशा ना हो कि कुरान की 3 आयतें तुम्हें रुस्वा कर देंगी तो ज़रूर तबलीग दीन का काम करो। उसने अर्ज़ किया, वो कौन सी 3 आयतें हैं? इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने पहली आयत बताई, तर्जुमा कि क्या तुम लोगों को नेकी का वास कहते हो और अपने आप को भूल जाते हो? इब्ने अब्बास ने पूछा, क्या इस आयत पर अच्छी तरह अमल कर लिया है? वो शख्स बोला नहीं। पूछा दूसरी आयत? इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दूसरी आयत को फरमाया कि तुम क्यों कहते हो वो बात जिसको नहीं करते? तो क्या इस पर अच्छी तरह से अमल कर लिया है? वो बोला नहीं, यानी कि कौलो फेल में तज़ाद है, यानी वो बात क्यों करते हो तुम जिस पर तुम खुद अमल नहीं करते। और उसने कहा नहीं। फिर वो बोला तीसरी आयत। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने फरमाया कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा, जिन बुरी बातों से मैं तुम्हें मना करता हूँ, जिन बुरी बातों से कत्ल करना, ज़िना करना, जुल्म करना, शराब पीना, बेहयाई करना, यानी जिन बुरी बातों से मैं तुम्हें मना करता हूँ इनको बढ़कर मैं खुद करने लगूँ। मेरी नीयत ये नहीं, बल्कि मैं तो इनसे बहुत दूर रहूँगा। तुम मेरे कौल और फेल में तज़ाद नहीं देखोगे। यानी कि उन्होंने फरमाया कि वो बातें जो वो बेहयाइयों वाली बातें या वो बुराइयों वाली बातें जिनसे मैं तुम्हें रोकूं, तो ये कैसे हो सकता है कि मैं उनको करूं, बल्कि मैं उनसे दूर रहूँगा और तुम मेरे कौल और फेल में तज़ाद नहीं देखोगे। तो फिर इब्ने अब्बास ने पूछा कि इस आयत पर अच्छी तरह अमल कर लिया है? तो वो शख्स बोला कि नहीं। तो फिर इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि जाओ, पहले अपने आप को नेकी का हुक्म दो और बुराई से रोको। ये मुबल्लिग की पहली मंजिल है। ये शख्स अपने से गाफिल और दूसरों को तबलीग करने का शौक रखता था। हज़रत इब्ने अब्बास ने सही सूरत हाल का अंदाज़ा करके उम्दा मशवरा दिया। तो मैं बस यही अर्ज़ करना चाह रही थी कि जो हमारे माशरे में जो उलमा हैं
یا جن کے پاس دین کا علم ہے، تو ہم نے دیکھنا ہے کہ کیا وہ ان چیزوں پر عمل کرتے ہیں جو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کو جو ہے فرمائی کہ تم وہ کرتے ہو جو تم کہتے ہو۔ تو اس میں یہ جو انجینئر مرزا ہیں، یہ اس جیسے جو دوسرے عالم ہیں، تو ان کے قول اور ان کے عمل میں جو ہے وہ کھلا جو ہے وہ تضاد ہے۔ جھوٹ بولنا ان کی گھٹی میں ہے، جھوٹ دھڑلے سے بولتے ہیں یہ، جو کہ پکڑا بھی جاتا ہے لیکن اس پر شرمسار بھی نہیں ہوتے۔ جیسے کہ یہ فضل الشیطان جو ہے یہ مذہبی اسکالر بنا پھرتا ہے اور یہ مرزا کا جو ہے وہ فیورٹ ہے۔ تو دیکھیے اتنے برے یہ کام کرتے ہیں، یہ تہمت لگاتے ہیں، یعنی فضل الشیطان نے کھلا زنا کے جو ہے الزامات لگائے ہیں پی ٹی آئی کی خواتین پر، جبکہ وہ ایک عالم ہونے کے ناطے اسے پتہ نہیں کہ تہمت کی جو سزا ہے وہ 100 کوڑے ہے دنیا میں۔ اور ایسے ہی مرزا اور مرزا جیسے جتنے بھی دوسرے لوگ ہیں، آپ جن کے قول و فعل میں تضاد دیکھیں، اگر بے شرمی دیکھیں، بیہودہ گوئی دیکھیں، جھوٹ دیکھیں، تو آپ مت سمجھیں کہ یہ جو لوگ ہیں یہ ان کو سننے سے جو ہے آپ صحیح راستہ پائیں گے، بلکہ یہ خود بھی منزل سے جو راستے سے بھٹکے ہوئے ہیں، اور معاذ اللہ جو ان کو فالو کریں تو خطرہ ہے کہ وہ ان کا ایمان جو ہے وہ بھی خطرے میں پڑ سکتا ہے اور وہ بھی سیدھے راستے سے بھٹک سکتے ہیں۔ موجودہ دور میں ہم نے مولانا طارق جمیل صاحب کو دیکھا ہے، ماشاءاللہ سے انہوں نے جو کہا اس پر عمل کیا۔ ہم نے کبھی ان کو کسی کی غیبت کرتے نہیں دیکھا، کبھی کسی اللہ رحم کرے کہ ان کو کسی پر طنز نہیں کرتے دیکھا، کسی کا مذاق اڑاتے نہیں دیکھا۔ ان میں رحم دیکھا ہے، نرم دلی دیکھی ہے، ان میں وہ تمام عادات دیکھی ہیں جو واقعتاً ایک مبلغ اسلام میں ہونی چاہیے، اور بھی ماشاءاللہ سے ہمارے بہت ہیں۔ سو جو مرزا اور مرزا جیسے جتنے بھی ہیں، آپ ان کا مکمل بائیکاٹ کریں اور ان کی کسی بھی بات پر یقین اور اعتبار نہ کریں، کیونکہ دین اسلام جو ہے ایک مکمل ضابطہ حیات ہے۔ علم ہو جانا کافی نہیں ہوتا انسان کو، بلکہ علم کے علاوہ انسان کا جو عمل ہے وہ مطلب اگر وہ عمل نہ کرے اور تعلیمات پر پورا نہ اترے تو پھر ہم اس کو مبلغ اسلام نہیں کہہ سکتے۔ جیسے اس کا چڑیا جیسا دل، اس نے معصوم بچوں سے بدلہ لیا، انہیں لونڈے لپاڑے کہہ کے، انہیں برا بھلا کہہ کے، اور کہتا ہے کہ میرے پہ ظلم ہوا ہے، جبکہ اگر واقعی یہ مبلغ اسلام ہوتا، اب اگر اس سے ہم ٹاپک لیں، اس کو کہیں کہ جناب انجینئر مرزا محمد علی صاحب آپ نا عفو درگزر کے بارے میں جو ہے وہ بیان کریں، تو تقریباً یہ 5 گھنٹے تک سپیچ کر سکے گا کہ عفو درگزر کرنے کے کیا فوائد ہیں، اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے معاف کی فرمایا، کیسے اہل بیت اطہار نے معاف فرمایا، پر خود تو اس میں اتنی سی ہمت بھی نہیں کہ اس پہ 4 جملے کہے ہیں ہمارے نوجوانوں نے، تو یہ نہ برداشت کر سکا۔ تو اس لیے ان سے اجتناب کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے، اور نیک اور اچھے لوگوں کو فالو کرنا ضروری ہے۔ غلطی ہو جانا جو ہے اس پر کوئی نہیں کہ اس سے یہ غلطی ہو گئی، مولانا صاحب نے یہ غلطی کر دی ہے تو اس لیے ہم ان پہ نہیں، غلطی ہو جانا اور بات ہے، جان بوجھ کر جھوٹ بولنا، جان بوجھ کر کسی پہ الزام لگانا، اور آدمی جو ہے وہ اپنی صحبت سے پہچانا جاتا ہے۔ یہ جو مرزا ہے اس کا پسندیدہ صحافی شاہ زیب ہے، اور اس کا پسندیدہ صحافی جو ہے وہ طلعت حسین ہے، اور اس کا پسندیدہ جو ہے وہ جو فضل الشیطان ہے۔ تو ہمیں اس سے سمجھ لینا چاہیے کہ انسان اپنی صحبت سے پہچانا جاتا ہے کہ وہ بد کی صحبت کو پسند کرتا ہے یا نیکوکار کی صحبت کو پسند کرتا ہے۔ تھینک یو سو مچ، پیارے پاکستان اینڈ اللہ۔